Alhamdulillah, the blessing and the rahmah of the month of Ramadan has been constantly showering upon our dry, barren hearts, and due to which we are already feeling the joy and warmth of Iman in our hearts. And we have immersed ourselves in the barakah and rahmah of this holy month of Ramadan. And inshallah, by the end of 30 days, we'll be completely immersed in this rahmah and barakah of the month of Ramadan, or we'll be washed up like newborn babies and inshallah be ready for the day of Eid. तो अल्लाह ताला का एहसान है कि जो रमज़ान के महीने की जो बरक़ात हैं, जो रहमत है, इसकी बारिश हमारे क़ुलूब पर पड़ती जा रही है और हमारे जो कैफ़ियत हैं वो बदलती जा रही हैं और हमारे दिल जो हैं अल्लाह ताला की तरफ रुजू कर रहे हैं। और आप सब ने खुद भी फील किया होगा, यू मस्ट हैव फेल्ट इट, कि आपके घरों में भी आप देखेंगे कि लोग 5 वक्त की नमाज पढ़ने का एहतमाम करना शुरू कर दिया होगा। आप लोगों ने खुद भी कुरान पढ़ने का एहतमाम करना शुरू कर दिया होगा इंशाअल्लाह। और आपके इर्द गिर्द जो रिश्तेदार हैं, वो जो लोग जो गलत काम करते थे, इस रमज़ान की जो बरक़ात हैं, इसी की बिना पर हम सब जो लोग हैं वो नेकी की कामों की तरफ आहिस्ता आहिस्ता आना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने इस महीने को ऐसा बाबरकत महीना बनाया हुआ है कि अगर सर्वे में बताया जाता है कि नॉर्मल टाइम्स में लाइक 40% ऑफ द पीपल दे गो टू मॉस्क्स एंड से देयर प्रेयर्स, बट इन द मंथ ऑफ रमज़ान दे आर लाइक 90% ऑफ पीपल दे गो टू द मॉस्क्स एंड से देयर प्रेयर्स। तो ये अल्लाह ताला की कितनी बड़ी बरकत है, कितना बड़ा अल्लाह ताला का करम है इस महीने में, कि जिसमें अल्लाह ताला ने हम मुसलमानों को ये तौफीक दी कि हम बाकायदा तौर पर मस्जिद में जाके नमाज पढ़ें, रोज़ा रखें, कुरान पढ़ें, और इसी की बरक़ात की वजह से हमारे दिलों में जो कैफ़ियत बदल रही हैं, जिसकी वजह से हम अल्लाह ताला की तरफ रुजू कर रहे हैं, अल्लाह ताला की मोहब्बत हमारे दिलों में आ रही है। तो रमज़ान इज़ द कंप्लीट पैकेज ऑफ बॉडी एंड सोल, राइट। तो बोथ ऑफ देम ऑफ कोर्स दे नीड नरिशमेंट्स, उनको खुराक चाहिए होती है, बॉडी को भी और सोल को भी। और हमने लास्ट टाइम पढ़ा था कि जो फास्टिंग है, इट विल प्यूरिफाई द नफ्स, इट विल सप्रेस द नफ्स, ठीक है, टू प्यूरिफाई द बॉडी। हमने ये लास्ट टाइम पढ़ा था कि जो फास्टिंग है, जो रोज़ा है, वो हमारे नफ्स को, जो हैवानियत के साथ जिसका ताल्लुक़ है, इसको सप्रेस करती है, और उसके बाद हमारे जो जिस्म है, इसको ये प्यूरिफाई करती है। तो ये वन पार्ट ऑफ रमज़ान था। लेकिन असल में अगर आप इस आयत को जो मैंने भी पढ़ी है, शाहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नास व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान, इसमें अल्लाह ताला जो बड़ी न्यूज़ हमें दे रहे हैं, और अल्लाह ताला ये कह रहे हैं कि शाहरु रमज़ान, अल्लाह ताला ने इस महीने का नाम भी खुद रखा, इसको खुद अल्लाह ताला ने कहा कि रमज़ान का महीना। बाकी किसी भी महीने का नाम अल्लाह ताला ने नहीं रखा, लेकिन सिर्फ और सिर्फ इस महीने का अल्लाह ताला ने नाम रखा, और इस नाम रखने की वजह से ये खुद ब खुद तमाम दूसरे जो महीने हैं उनसे अफजल हो गया, और ये महीना खुद भी बरक़ात वाला महीना हो गया, क्योंकि अल्लाह ताला ने इसका नाम रखा शाहरु रमज़ान। लेकिन अल्लाह ताला ये बता रहे हैं कि हम लोग दरअसल इसको अक्सर रमज़ान को रोज़ों के साथ एसोसिएट करते हैं। वी थिंक दैट इट इज़ लिंक्ड विद फास्टिंग ओनली, पर अगर आप असल में कुरान की आयत पढ़ें तो अल्लाह ताला आपको ये बताना चाह रहे हैं, जो बड़ी चीज़ है इसमें, वो फास्टिंग तो बाद में आती है। अल्लाह ताला ये कह रहे हैं कि शाहरु रमज़ान, रमज़ान का महीना, अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन, कि ये वो महीना है जिसमें कुरान उतारा गया, कि ये अल्लाह ताला की जो किताब है, ये अल्लाह ताला की किताब जो है, ये रमज़ान के महीने में अल्लाह ताला ने उतारी है। तो फिर आगे जाके अल्लाह ताला फिर फरमाते हैं कि तुम में से कोई जो है, फमन शाहिद मिनकुम शहर फयसुमहु, कि तुम में से अगर कोई इस महीने को पाए तो फिर जो है आप रोज़ा रखें। लेकिन असल में अल्लाह ताला ये बताना चाह रहे हैं कि देखो,
یہ رمضان کا جو مہینہ ہے یہ اتنا بابرکت مہینہ ہے کہ اس کو میں نے چوز کیا ہے کہ اپنے کلام کو اتارنے کے لیے. اور نہ صرف اللہ تعالیٰ کا کلام جو ہے قرآن مجید اس مہینے میں اترا، بلکہ اگر آپ جتنی کتابوں کا آپ اس کے بارے میں پڑھیں گے تو اس میں سے پہلی تاریخ کو، مطلب رمضان کی جو فرسٹ تاریخ ہے، اس میں زبور اللہ تعالیٰ نے اتارا. اس کے بعد 6 کو موسیٰ علیہ السلام کی کتاب تورات کو، اس کے بعد 13 کو انجیل عیسیٰ علیہ السلام کی کتاب، پھر 24 کو اللہ تعالیٰ نے قرآن کو لوح محفوظ سے، اٹس اے ٹیبلٹ ود اللہ، اس لوح محفوظ and he descended it from the لوح محفوظ on the heavens of the earth. جو آسمانی دنیا کا جو آسمان ہے پہلا، اس پہ اللہ تعالیٰ نے لوح محفوظ کو پورے قرآن کو اتارا. ٹھیک ہے، اس کے بعد انزلناہ فی لیلۃ القدر، کہ اس میں نے پورا قرآن وہاں پہ اتارا. پھر اس کے بعد 23.5 سال کے عرصے میں جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے یہ قرآن آہستہ آہستہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل مبارک پر اترتا گیا، اور پھر وہ آہستہ آہستہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر وہ باقی مسلمانوں کو بھی بتایا. تو اللہ تعالیٰ اس میں یہ بتا رہے ہیں کہ تم لوگ شکر کرو. آخر میں وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ. وہاں پر یاد ہے آپ کو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وَلَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ، تو تم جو ہے تمہارے اندر تقوی پیدا ہو جائے. اس آیت کا تعلق جو میں نے پچھلی دفعہ آپ کو بتایا تھا، it has got connection with the body and this one has connection with the روح. آپ کی نورانیت کے ساتھ اس کا تعلق ہے، کیونکہ یہ آپ کی روح کی غذا ہے جو اللہ تعالیٰ نے آسمان سے آپ کے لیے اتاری ہے. اس میں تو آپ کی جو تقوی جو بڑھتا تھا وہ آپ کے کھانے پینے کو لمٹ کرنے کی وجہ سے آپ کا جو نفس تھا وہ دب جاتا تھا، اور دبنے کی وجہ سے پھر انسان کے اندر جو ایک تقوی پیدا ہو جاتا تھا، ایک ہائر سٹیج ہے یہ آپ کو پیدا ہوتی ہے. تو دوسری سائڈ جو تھی نورانیت، اس کو اللہ تعالیٰ نے بیلنس کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن کو بھی اتارا. جو قرآن جو ہے، جو اللہ تعالیٰ نے جو قرآن کو اتارا، یہ اللہ تعالیٰ نے اس میں شفا رکھی ہے. اور اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ، کہ ہم نے اس قرآن کو اتارا اور اس میں شفا ہے مومنین کے لیے اور رحمت بھی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اس قرآن کو اتارا، اور اتارنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا تم شکر کرو کہ میں نے تمہیں اپنا کلام عطا فرمایا. اب میں اس کی مثال دیتا ہوں. فار ایگزامپل کہ یہ کیوں اتارا قرآن اللہ تعالیٰ نے، کیا وجہ تھی؟ یہ جب آپ دیکھیں ایک ماں اپنے بیٹے کو، اپنے بچے کو، جو چھوٹا ہے، جو سمجھتا نہیں ہے، لیکن اس کے پاس کوئی ذریعہ نہیں، لیکن اس کے بچے نے ایک سفر کرنا ہے، جیسے میں نے عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے بتایا. اسی طرح اگر کسی ماں کا کوئی بچہ ہے، اگر اس نے کوئی سفر کرنا ہے، کسی دور جگہ میں جانا ہے، تو اس کی ماں جو ہے پریشان ہوتی ہے اپنے بچے کے لیے. یہ اکیلے ایک ایسی خطرناک جگہ سے گزرے گا جہاں پر اس کی جان کو خطرہ ہو سکتا ہے، جہاں اس کو پرابلم ہو سکتی ہے، اور جہاں پر یہ اس کو مطلب نقصان پہنچایا جا سکتا ہے. تو وہ ماں اپنے بیٹے کو انسٹرکشنز دیتی ہے کہ دیکھو بیٹا، تم جب اس راستے سے گزرو گے تو اس جگہ پر جو ہے تم تھوڑا سا تیز چل جانا، اور جب اس جگہ میں تو اس راستے کو نہ لینا، تم لیفٹ ہو جانا، پھر رائٹ ہو جانا، پھر جب اس راستے سے گزرو تو دوڑتے ہوئے گزرنا آپ نے، اور تاکہ یہاں پر آپ کی جو ہے جان کو زیادہ خطرہ ہے، یہ جگہ خطرناک علاقہ ہے. تو ماں جو ہے اپنے بچے کو پوری انسٹرکشنز دیتی ہے، کیونکہ اس کا بچہ ایک ایسے خطرناک سفر پر نکلا ہوا ہے کہ جس میں اس کا بچہ اپنی جان کھو سکتا ہے. ٹھیک ہے نا؟ تو ماں ہر طرح سے اپنے بچے کو انسٹرکشنز دیتی ہے، ہدایات دیتی ہے. ٹھیک ہے نا؟ اور ماں بعض اوقات اگر ماں ملٹری نیچر کی ہے تو اس کو شاید اسلحہ بھی دے دے کہ آپ اپنی پروٹیکشن کریں، آپ کو خطرہ پہنچے تو آپ بے شک اپنی پروٹیکشن اپنے سے کریں. ٹھیک ہے نا؟ تو اسی طرح آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے جب اپنے بندوں کو اس دنیا میں بھیجا، ٹھیک ہے، یہ پیچھے دیکھیں آدم علیہ السلام سے جب اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے بندوں کو اس دنیا میں بھیجا تو اس میں خطرات ہیں، اس میں فتنے ہیں، اس میں ٹرائلز ہیں، ٹریبیولیشنز ہیں. تو ان فتنوں سے اور ان خطرات سے اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو، جس سے ماں سے بھی زیادہ محبت کرتا ہے، اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو انسٹرکشنز دی. اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو قرآن دیا جو الحمدللہ سے لے کر بالناس تک جو یہ 2 گتوں کے درمیان ہے. یہ ایسی انسٹرکشنز ہیں جس کو پڑھ کر انسان اس دنیا میں جو خطرے ہیں،
جو دشمن ہیں اس کے، جن میں سے وہ شیطان بھی ہو سکتا ہے، جن میں انسان بھی ہو سکتا ہے، ان سے بچ بچ کر اس نے کیسے واپس اپنے گھر پہنچنا ہے. اس کا اپنا گھر جو ہے جنت ہے، جہاں سے اس کو نکالا گیا.